اور جنید جمشید رحمۃ اللہ علیہ کی بھی قبریں اور بڑے بڑے ہمارے اکابرین علماء. تو آج میں آپ کو دکھا رہا ہوں, اور اس میں آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے ماشاء اللہ یہاں پہ مسنون قبریں ہیں. السلام علیکم یا اہل القبور, یغفر اللہ لنا ولکم, انتم سلفنا ونحن بلا سلف. یہ بھی قبرستان کی دعائیں سے. سامنے مفتی ولی حسن ٹونکی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر نظر آ رہی ہے, اور یہ آگے ہمارے شیخ حضرت واسع منظور صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا. اے اللہ اپنے فضل سے اس کا اجر و ثواب جتنے بھی ایمان والے اور ایمان والیاں, چاہے انسانوں میں سے چاہے جنات میں سے, اس وقت دنیا کے اندر ہیں, دنیا سے جا چکے ہیں, قیامت تک آئیں گے, اے اللہ سب کو مرحمت فرما دیجیے. خصوصاً ہمارے جتنے بھی مشائخ ہیں, اور ان میں حضرت واصف منظور رحمۃ اللہ علیہ خصوصی طور پر, ان کو اس کا اجر و ثواب مرحمت فرما, اور جنت الفردوس میں ان کو اعلیٰ مقامات عطا فرمائے. یہ بھی ہم جا رہے ہیں جنید جمشید رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کی طرف. اس قبرستان میں کتنا سکون اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے, ایک انوارات ہیں یہاں پہ. بالکل ان کے ساتھ ہی مولانا یعقوب صاحب کی قبر ہے. کافی دفعہ میں ان کے پاس بھی گیا تھا, بہت بڑے ماشاءاللہ معالج تھے روحانی.